खबर शामिल करते चलें टंडो आदम से, जहां पर टंडो आदम शहर में तारीखी शटर डाउन हड़ताल की गई। शहर भर के तमाम मार्केट्स और बाजार मुकम्मल तौर पर बंद रहे। अब्दुल रशीद कौसर की रिपोर्ट के मुताबिक शकील बलोच रहाई कमेटी की अपील पर अंजुमन ताजरान सियासी, समाजी और मजहबी तंजीमों के ताउन से टंडो आदम शहर में मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल की गई। हड़ताल के दौरान शहर भर की मार्केट्स और कारोबारी मराकज बंद रहे। शहरियों ने मुगवी गुड्स ट्रांसपोर्टर शकील बलोच से इजहार यकजहती और पुलिस की जानिब से तहाल कोई मौसर पेशरफ्त न होने पर शदीद तशवीश का इजहार किया। शहर के अहम तजारती मराकज जिनमें MA जनाह रोड, लतीफ गेट, शाही बाजार, बम्बई बाजार, सच्चल सरमस्त रोड, स्टेशन चौक, मोहम्मदी चौक, लोहार गली, इकबाल रोड, खंड रोड, हैदराबाद रोड, बैरानी चौक, गोल चक्कर, सब्जी मंडी और दीगर बाजार शामिल हैं, मुकम्मल तौर पर बंद रहे। याद रहे कि शकील बलोच तकरीबन 10 रोज कबल लापता हुए थे, जबकि इनकी गाड़ी शहदादपुर के इलाका से मिली थी। अहले खाना ने वाक़े के बाद अगवा का खदशा जाहिर किया था, ताहम तहाल मुगवी की बाजियाबी या तहकीकात में किसी नुमाया पेशरफ्त की इत्तला सामने नहीं आई। शकील बलोच रिहाई कमेटी और अंजुमन ताजरान के रहनुमाओं ने कहा, ताजिर बिरादरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है। कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से फौरी और मौसर इक़दामात की ज़रूरत है। मुकर्ररीन ने खबरदार किया कि अगर मुगवी की जल्द बाजियाबी यकीनी ना बनाई गई तो एहतजाज का दायरा मज़ीद वसी करेंगे और आइंदा का लाहे अमल का भी ऐलान किया जाएगा। सफ्तराबाद के नवाही गाँव गरमोला में हज़रत बाबा साईं पीर के सालाना उर्स मुबारक के मौका पर शानदार मेला सज गया। ज़ायरीन और शहरियों की बड़ी तादाद में आमद का सिलसिला जारी है। एजाज अकबर की रिपोर्ट के मुताबिक उर्स के मौका पर दरबार को खूबसूरत बरकी कुमकुमों और रंग बिरंगी झंडियों से सजाया गया है। ज़ायरीन फातिहा ख्वानी और दुआओं में मसरूफ है। मेले में बच्चों और बड़ों की तफरीह के लिए झूले, मुख्तलिफ खाने पीने के स्टॉल्स, चने, चाट, गोलगप्पे, मिठाइयाँ और दीगर रिवायती अशिया लोगों की तवज्जो का मरकज बनी है। मेले की खास कशिश कबड्डी के सनसनी खेज मुकाबले हैं, जिनमें मुख्तलिफ इलाकों की मारूफ टीमें अपनी सलाहियतों का भरपूर मुजाहरा कर रही हैं। मुकाबले देखने के लिए शायकीन की बड़ी तादाद मैदान में मौजूद। इंतजामिया की जानिब से सिक्योरिटी, सफाई और ज़ायरीन की सहूलत के लिए खुसूसी इंतजामात भी किए गए हैं, ताकि आने वाले तमाम अफराद पुरअमन माहौल में उर्स और मेले की रौनकों से लुत्फानंदोज हो सकें। इलाका मकीनों का कहना है कि बाबा साईं पीर का सालाना उर्स न सिर्फ एक मजहबी रिवायत है, बल्कि भाईचारे, मोहब्बत और सकाफती हमआहंगी की खूबसूरत मिसाल है, जहाँ हर साल हजारों अफराद शरीक होकर इस रूहानी और सकाफती तकरीब का हिस्सा बनते हैं। लियाकतपुर के DSP सर्कल फयाज खान पठान की बेहतरीन मसालती काविश माली तनाज़ा खुशउस्लूबी से हल कर दिया। सलीम नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक DSP सर्कल फयाज खान पठान ने एक बार फिर अपनी दानिशमंदाना हिकमत अमली और मस्बत किरदार का मुजाहरा करते हुए दो अफ्रीकैन के मबैन जारी माली लेन देन का तनाज़ा बाहमी रजामंदी से खुशउस्लूबी के साथ हल करा दिया। मोहम्मद मजहर ने बकाया रकम अदा कर दी, जिसके बाद मसर हुसैन ने इनसे मुतल्लिका कागजात भी वापस कर दिए। यूँ बाहमी अफहाम तफहीम और रजामंदी के जरिए मामला खुशगवार अंदाज में तय पा गया। दोनों अफ्रीकैन ने इत्मीनान का इजहार करते हुए DSP सर्कल फयाज खान पठान की मुसालहती काविशों को सराहा। मौजूदा मुअज़्ज़िज़ीन और दोस्तों ने भी इनके बुर्दबार रवैये, दानिशमंदाना फैसले और अवामी मसाइल के हल के लिए मौसर किरदार को खराजे तहसीन पेश किया। मुअज़्ज़िज़ीन ने कहा कि DSP फयाज खान पठान जैसे फर्जशनास और अवाम दोस्त पुलिस अफसरान के मस्बत इक़दामात न सिर्फ अवामी मसाइल के फौरी हल में मददगार साबित होते हैं, बल्कि अवाम और पुलिस के मबैन एतमाद के रिश्ते को भी मज़ीद मजबूत बनाते हैं। अफसोसनाक खबर शामिल करते चलें मुल्तान से, जहाँ पर 8 साल बच्चा करंट लगने के बायस अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठा। मुल्तान में मुजफ्फरगढ़ रोड पर चाइना चौक के करीब 8 साल बच्चा मोहम्मद अमजद को गली में खेलते हुए लोहे के पाइप से घर में जाने वाली मेन सप्लाई लाइन को छू जाने से करंट लग गया। वाक़े की इत्तला मिलते ही 1112 की टीम मौका पर पहुंची, मगर 8 साल अमजद अस्पताल ले जाने से कबल ही जिंदगी की बाजी हार गया। लवाहकीन ने किसी भी कानूनी कार्रवाई करने से इनकार कर दिया, जिस पर मासूम अमजद की लाश वर्सा के हवाले कर दी गई। वगन में नौजवान पुरस्रार हालत में जाँभक हो गया। वर्सा ने कत्ल का शुबा जाहिर कर दिया, तो वहीं दूसरी जानिब पुलिस ने तहकीकात का भी आगाज कर दिया है। अली गुल मुगीरी की रिपोर्ट के मुताबिक वगन शहर के पुराने बाजार के रहायशी नौजवान 16 साल मुदस्सर अली वल्द गुलजार तीनियों को बेहोशी की हालत में वगन शहर के सालेपुर मोहल्ला में शानल चांदियों के अवताक से मिला। इतला पर वर्सा सालेपुर मोहल्ला में पहुंचे नौजवान को इलाज के लिए ट्रॉमा सेंटर लाड़काना मुंतकिल किया, जहाँ डॉक्टर्स ने नौजवान के जाँभक होने की तस्दीक कर
دی۔ ورثا نے جاں بحق ہونے والے نوجوان کی لاش کو ضروری کارروائی کے لیے لاڑکانہ سے وگن ہاسپٹل لائے اور واقعے کی اطلاع وگن پولیس کو دی۔ وگن پولیس وگن ہاسپٹل پہنچ گئی اور جاں بحق ہونے والے نوجوان کے ورثا سے واقعے کی تفصیلات معلوم کی۔ اس موقع پر جاں بحق ہونے والے نوجوان کے بھائی پریل تینیو کزن منار علی تینیو نے اور دیگر نے الزام لگاتے کہا کہ ہمارے نوجوان کو قتل کیا گیا ہے۔ ہمارا نوجوان گزشتہ رات سے شانل چانڈیو کے افتاق پر تھا اور انہوں نے قتل کیا ہے۔ آج صبح اطلاع ملی کہ آپ کے نوجوان کی طبیعت خراب ہے۔ دوسری جانب وگن ہاسپٹل میں سہولیات کی کمی کے باعث لاش کافی دیر تک ہاسپٹل میں پڑی رہی۔ وگن پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے کی ہر زاویے سے جانچ جاری ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو لیے چلتے ہیں خانیوال کے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل میں، جہاں پر ڈی ایچ کیو ہاسپٹل نے ایک اور بڑا سنگ میل عبور کر لیا ہے۔ ہاسپٹل میں پہلی بار گھٹنے کی تبدیلی کا کامیابی کے ساتھ آپریشن کیا گیا ہے۔ سرفراز سلیم کے رپورٹ کے مطابق مریضہ شمیم مائی کو بیت المال کے تعاون سے 3.5 لاکھ روپے مالیت کا مصنوعی گھٹنا مفت لگایا گیا ہے۔ آپریشن آرتھوپیڈک سرجن ڈاکٹر اسد پاشا اور ان کی ٹیم نے کامیابی سے سر انجام دیا ہے۔ ڈی ایچ کیو ہاسپٹل خانیوال میں پہلی بار گھٹنے کی تبدیلی کا کامیاب آپریشن کیا گیا، جو کہ ضلع کی طبی سہولیات میں ایک اہم اضافہ ہے۔ شمیم مائی طویل عرصے سے گھٹنے کی شدید تکلیف میں مبتلا تھی، مگر مالی مشکلات کے باعث علاج نہیں کرا سکتی تھی۔ بیت المال کے تعاون سے انہیں 3.5 لاکھ روپے مالیت کا مصنوعی گھٹنا مفت فراہم کیا گیا۔ ڈاکٹروں کے مطابق آپریشن کامیاب رہا ہے، مریضہ جلد معمول کی زندگی کی طرف لوٹ سکیں گی۔ آرتھوپیڈک سرجن ڈاکٹر اسد پاشا نے کہا کہ یہ ڈی ایچ کیو خانیوال میں گھٹنے کی تبدیلی کا پہلا آپریشن ہے اور آپریشن کامیاب رہا ہے۔ مریضہ کی حالت بھی تسلی بخش ہے، علاج کے اخراجات برداشت نہیں کر سکتی تھی اور بیت المال اور ڈاکٹرز کی بدولت مریضہ کا کہنا ہے کہ میرا مفت آپریشن ہوا ہے، میں سب کی شکر گزار ہوں۔ احمد پور شرکیہ میں چک 47 کے رہائشی بھارتیہ رام نے اپنے بیٹے میوا رام کے رویے اور پسند کی شادی سے تنگ آ کر علیحدگی اختیار کر لی۔ مکی حیدر جلوانہ کی رپورٹ کے مطابق میوا رام نے کچھ عرصہ قبل اپنی ہی برادری کی ایک لڑکی کے ساتھ پسند کی شادی کی تھی۔ اس اقدام کے بعد مقامی برادری نے شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے لڑکے کے خاندان کا مکمل بائیکاٹ کر دیا، جس کے باعث ان کا حقہ پانی اور کھانا پینا بھی بند کر دیا گیا۔ ایک ویڈیو بیان میں بھارتیہ رام نے اپنے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ میرا بیٹا میوا رام غلط چال چلن کا مالک ہے اور اس کی پسند کی شادی کے باعث ہماری پوری برادری کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اعلیٰ حکام سے تحفظ کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اب کچھ خبریں کھیلوں کے میدان سے اور بات کرتے چلیں فٹ باز کی، جہاں پر جاری کرکٹ ٹورنامنٹ اختتام پذیر ہو گیا۔ عدیل احمد کی رپورٹ کے مطابق چوتھا ڈاکٹر عبدالقدیر میموریل فلڈ لائٹ کرکٹ میلہ چک نمبر 137 6 میں شاندار انداز میں اختتام پذیر ہو گیا۔ فائنل مقابلے میں لبیک واریر 166 نے بہترین کھیل کا مظاہرہ کرتے ہوئے چک نمبر 129 6 کو شکست دے کر ٹائٹل اپنے نام کیا۔ چک نمبر 137 6 میں منعقد ہونے والا چوتھا ڈاکٹر عبدالقدیر میموریل فلڈ لائٹ کرکٹ میلہ کامیابی کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا۔ ٹورنامنٹ میں علاقہ بھر سے 32 ٹیموں نے شرکت کی۔ کئی روز تک شائقین کرکٹ کو سنسنی خیز اور دلچسپ مقابلے دیکھنے کو ملے۔ فائنل میچ چک نمبر 129 6 اور لبیک واریر 166 کے درمیان کھیلا گیا، جس میں لبیک واریر 166 نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کامیابی اپنے نام کر لی۔ اختتامی تقریب میں فاتح اور رنر اپ ٹیموں کے کھلاڑیوں کی بہترین کارکردگی کو سراہا گیا۔ کامیاب ٹورنامنٹ کے نکات پر اہلیہ چک نمبر 137 6 اور ٹورنامنٹ انتظامیہ کو مبارکباد اور خراج تحسین بھی پیش کیا گیا۔ اور اسسٹنٹ کمشنر صادق آباد سلمان قیوم نے اپنے عہدے کا چارج سنبھالتے ہی ٹی ایچ کیو ہاسپٹل صادق آباد کا ہنگامی دورہ کیا۔ امیر حمزہ کی رپورٹ کے مطابق اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سلمان قیوم نے مختلف وارڈز کا معائنہ کیا، مریضوں کی عیادت کی اور ان سے طبی سہولیات کے بارے میں دریافت کیا۔ انہوں نے متعلقہ ڈاکٹرز اور عملے کو سختی سے ہدایات کی کہ تمام ادویات ہسپتال سے ہی فراہم کی جائیں، مریضوں کی معیاری علاج و معالجہ اور بہترین دیکھ بھال کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ اور گوجر خان میں آزاد کشمیر کے انتخابات کے سلسلہ میں اہم ترین میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ راجہ محمد اسحاق کی رپورٹ کے مطابق سینئر مسلم لیگی رہنما سدا بہار چیئرمین محمد خان بھچی کے کاروباری مرکز ہونڈا شو روم دولتالہ میں آزاد کشمیر کے انتخابات کے حوالے سے اختی، نڈالی، جاتلی اور گردنواہ کے ووٹرز لسٹوں، پولنگ اسکیموں اور انتخابی ذمہ داریوں کے تعین کے لیے خصوصی میٹنگ منعقد ہوئی۔ اس موقع پر مرکزی رہنما مسلم لیگ نون، سابق ایم این اے گوجر خان، وفاقی پارلیمنٹ سیکرٹری اور سابق ضلعی
ناظم راولپنڈی راجہ محمد جاوید اخلاص، سینئر رہنما مسلم لیگ نون چودھری ضیافت حسین گجر سدا بہار چیئرمین محمد خان بھٹی، سینئر نائب صدر مسلم لیگ نون PP9 ذیلدار ٹھاکر قاسم علی رضا سرپرست اعلیٰ شیخ برادرز دولت اعلیٰ شیخ سجاد احمد سمیت سیاسی سماجی شخصیات سمیت معززین علاقہ اور راجہ وکاس بھی موجود تھے۔ میٹنگ میں آزاد کشمیر انتخابات کے حوالے سے باہمی مشاورت، تنظیموں، پولنگ اسکیموں اور انتخابی ذمہ داریوں کے تعین پر تفصیلاً تبادلہ خیال کیا گیا۔